جیسے کیسے آز گو سورہ بقرہ مکمل خدا تعالیٰ کرن مت عنایت تھی کرنو عنایت دور اور دیر خطر ویچ عمل ونو تھی واریہ سور کتیا واریہ سور لیکن اگر ہمت کر انسان تیل چھ مشکل کہ سورہ بقرہ اس واریہ فضیلت اس میں معاملات بھی معاشرت بھی ہیں ہاں دعا کرو خدا تعالیٰ ات من بھول چوک آن گمت تم کر خدا تعالیٰ معاف اور یقیناً اس کیا پوری تو اس کیا کوری البتہ اتنی بات ہے کہ پور اس بہرحال قرآن پاک الحمد للہ الذی ھدانا لھذا وما کنا لنھتدی لولا ان ھدانا اللہ اللہم یا قاضی الحاجات اللہم یا دافع البلیات اللہم اعنا علی تلاوۃ القرآن وذکرک وشکرک وحسن عبادتک وتوفیق طاعتک اللہم اعنا علی تلاوۃ القرآن اللہم اعنا علی تلاوۃ القرآن اللهم أعنا على تلاوة القرآن اللهم آنس وحشتنا في قبورنا اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم اللهم ذكرنا منهما نسينا وعلمنا منهما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعل خلنا حجة يا رب العالمين اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أذهاننا وذهاب همومنا خدا صبح اس کر عافیت عطا یا اللہ دینی دنیای سرخ روئی کر عطا یا اللہ یا جماعت اس کر ہدایت یا اللہ پور علاق اس کر ہدایت یا اللہ ات کن جوانن کر ہدایت یا اللہ بزرگن کر ہدایت یا اللہ یکت کر عطا یا اللہ عبت غبت نیج بچاؤ یا اللہ عبت غبت نیج بچاؤ یا اللہ بدگمانی نیج بچاؤ غلط الزاموں نش بچاؤ یا اللہ تہمتوں نش بچاؤ یا اللہ بے عزتی نش بچاؤ یا اللہ ذلت رسوائی نش بچاؤ یا اللہ چار ساز شک چار کر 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 یا اللہ اے اللہ اے اللہ آز گو یہ سورہ بقرہ مکمل خدا صبح یہ کر پنہ بارگاہ مز قبول یا اللہ پرن کر قبول یا اللہ پرناؤن کر قبول یا اللہ دور اور دیر خطر تھا قرآن پاک سے یا اللہ اے اللہ دور اور دیر خطر کر قرآن پاک سے تعلق عطا یا اللہ اے اللہ اس کر ہدایت یا اللہ یہ قرآن کر سائیں زندگی مز یا اللہ پیوست یا اللہ اس کر قرآن پاکک نور عطا اس کر حدیث پاکک نور عطا چاہیں کتاب ہن محبت کر عطا چین اسٹیٹ سن محبت کر عطا یمو اساتذہ پڑھنہ لکھنہ یا اللہ تمن کر جزائے خیر عطا یا اللہ ان اساتذہ کا بہترین بدلہ عطا فرما یا اللہ ان اساتذہ کو بہترین بدلہ عطا فرما یا اللہ ان کی زندگیوں میں صحت میں یا اللہ عمروں میں یا اللہ علم میں برکت عطا فرما یا اللہ ان کی عمروں میں برکت عطا فرما ان کی زندگیوں میں برکت عطا فرما ان کی صحت میں برکت عطا فرما یا اللہ اساتذہ میں سے جو بیمار ہیں یا اللہ ان کو شفائی کاملہ عاجلہ مستمرہ دائمہ عطا فرما طلبہ شاگردوں میں سے جو بیمار ہیں ان کو شفائی کاملہ عطا فرما اے اللہ آج ایک شاگرد کے یا اللہ آپریشن بھی ہوا یا اللہ اس کو یا اللہ شفائے کاملہ عاجلہ مستمرہ دائمہ عطا فرما یا اللہ اے اللہ تمام بیمارن کر شفا حاضر بیمارن کر شفا غائب بیمارن خدا صبح دور اور دیر خطر کر اس قرآن پاک لول تو محبت عطا یا اللہ یا اللہ محبت کر عطا بے کر اخلاص عطا یا اللہ اے اللہ اخلاص کر عطا یا اللہ یوتام زند تھاؤ توتان تھا پنس دینس پہ قیم دم یل دنیا مز نکھ تیل نیز با ایمان سانین گرن ہند شکاک پھٹن کرز دور یا اللہ اختلاف و انتشارو نش بچاؤ یا اللہ گرن ہند مسائل کر حل یا اللہ یا اللہ باہمی نفاق نش بچاؤ یا اللہ یم بیمار تمن کر شفا یم مقروض قرضن کرک ادا یم کور مل ستری کرک عطا گوبر مالن کر ہدایت عطا بے اولادن کر صالح اولاد عطا بے جوڑن کر صالح جوڑ عطا یا جماعتس کر ہدایت اللہ اس کر علم نافع عطا عمل صالح عطا اخلاق فاضلہ عطا سن دعا کر قبول بپاس رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم واخر دعوانا الحمدللہ.